أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز فجر کے بعد درس کا جو سلسلہ جاری ہے اس میں ہم لوگ ماہ رمضان کی مختلف عبادتوں کی مسائل سنتے آ رہے ہیں. کل تک ہم نے نماز تراویح کے مسائل سنے، آج ہم وتر کے مسائل سنیں گے، نماز وتر کے مسائل سنیں گے. سب سے پہلی بات تو یہ معلوم کر لیں کہ نماز وتر کے جو مسائل آپ کے سامنے رکھے جا رہے ہیں ان کا تعلق صرف رمضان سے نہیں ہے، اس سال کے 12 مہینے میں کبھی بھی، اس لیے کہ وتر کی نماز کا مسئلہ رمضان اور غیر رمضان میں بدلتا نہیں ہے، وہی ہے چاہے آپ رمضان میں پڑھیں، اور وہی احکام ہیں اگر آپ عام دنوں کے اندر نماز وتر کا اہتمام کریں. نماز وتر کو وتر کیوں کہا جاتا ہے؟ نماز وتر کو وتر کیوں کہا جاتا ہے؟ سب سے پہلے اس کا نام وتر کیوں کہا جاتا ہے؟ عربی زبان میں وتر کا معنی ہوتا ہے طاق، یعنی سنگل، ایک یا تین یا پانچ، جو مفرد عدد ہوتا ہے، سنگل جو ہے ہوتا ہے اس کو وتر کہتے ہیں. اور اس کے مقابلے میں ہوتا ہے شفع، شفع ان کے معنی ہوتے ہیں جوڑی کے، جس کو ہم جفت کہتے ہیں. چونکہ تمام نمازیں، جتنی بھی نمازیں ہیں اسلامی شریعت میں، آپ نمازوں کی تفصیل دیکھیں گے، جتنی نمازیں ہیں وہ ساری کی ساری جفت ہیں، 2 رکعت ہیں، 4 رکعت ہیں، جو بھی نمازیں ہیں کم زیادہ، تو ان کی اگر آپ دیکھیں گے تو وہ جفت رکعت ہی ہوتی ہیں، ڈبل ڈبل ہی ہوتی ہیں ان کی رکعتیں. نماز وتر ایک ایسی نماز ہے جس میں آپ چاہے ایک پڑھیں، تین پڑھیں، پانچ پڑھیں، اور آگے جیسے میں آپ کو بتاؤں گا، اس میں آپ کو طاق ہی پڑھنا ہوتا ہے، یعنی آپ کو ایک رکعت سنگل جو ہے آخر میں پڑھنی ہی رہتی ہے. یعنی آپ ایک پڑھیں یا تین پڑھیں تو آپ کو جو ہے طاق نمبر پر ہی اس کو روکنا رہتا ہے. اسی لیے اس نماز کو وتر کہا جاتا ہے، جس کا معنی ہوتا ہے طاق، یعنی طاق عدد میں جس کی رکعات ہیں وہ نماز نماز وتر کہلاتی ہے. اس نماز کا حکم کیا ہے؟ سب سے پہلے کیا یہ فرض ہے یا سنت ہے، یا جیسے بعض لوگ کہتے ہیں یہ واجب ہے، واجب الوتر کا کیا الفاظ آپ سنتے ہیں، واجب الوتر پڑھنا ہے، تو اس نماز کا حکم کیا ہے؟ کیا یہ فرض ہے، واجب ہے، یا پھر یہ کہ یہ سنت ہے؟ تو اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان 2 رائے ہیں، اہل علم کے درمیان 2 رائے. علماء احناف کے پاس یہ نماز واجب ہے، اسے واجب مانتے ہیں، یعنی یہ کہ جو ہے وہ سنت سے اونچی ہے، سنت سے اوپر کے درجے میں. لیکن وہی جمہور اہل علم کے پاس یہ نماز سنت مؤکدہ، یعنی سنت ہے جس کی تاکید آئی ہے. اگر آپ ان سے پوچھیں کہ اس کے واجب ہونے کے دلائل کیا ہیں، تو 1-2 حدیثیں ہیں جن کا وہ تذکرہ کرتے ہیں. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے انہی کا تذکرہ کر دوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں،
کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، سنن ابی داؤد نسائی وغیرہ کی یہ روایت ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ الوتر حق علی کل مسلم، وتر حق ہے ہر مسلمان پر. لفظ حق کا ترجمہ وہ کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ واجب ہے، حق کا مطلب یہ ہوا کہ یہ واجب ہے ہر مسلمان پر. فمن احب ان یوتر بخمس فلیفعل، جو آدمی پانچ رکعت پڑھ کر نفل کرنا چاہے وہ کرے، جو تین رکعت کرنا چاہے کرے، جو ایک رکعت کرنا چاہے کرے. یہ سنن ابی داؤد نسائی وغیرہ کی روایت. کہتے ہیں کہ اس حدیث میں یہ الفاظ ہے الوتر حق علی کل مسلم، کہ وتر ہر مسلمان پر حق ہے یعنی واجب ہے. یہ پہلی دلیل دیتے ہیں کہ یہ نماز واجب ہے. دوسری دلیل ایک اور روایت سے دیتے ہیں، وہ بھی سنن وغیرہ کی، مسند احمد کی روایت ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نماز کے بارے میں فرمایا، کہا کہ زادک ان اللہ قد زادکم صلاۃ، اللہ تعالیٰ نے تمہیں مزید ایک نماز دی ہے. تو کہتے ہیں مزید کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے سے پانچ نمازیں فرض تھیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید ایک نماز دی. تو یہ جو ہے فرض کے درجے میں نہیں، فرض سے نیچے، لیکن واجب کے درجے میں ہیں، یہ واجب کے درجے میں ہیں. یہ دوسری دلیل دیتے ہیں. اور تیسری ایک بات یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو، نماز وتر کو، سفر میں بھی پڑھتے تھے، حضر میں بھی پڑھتے تھے، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں سنتیں نہیں پڑھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں سنتیں نہیں پڑھا کرتے تھے، لیکن وتر کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کیا کرتے تھے، سفر میں بھی اللہ کے نبی پڑھا کرتے تھے. اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ نماز واجب ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ مزدلفہ کے میدان میں سنت یہ ہے کہ آدمی نماز عشاء پڑھنے کے بعد سو جائے. حج کے موقع پر مزدلفہ کے میدان میں سنت یہ، اس لیے کہ عرفہ سے نکل کر آدمی آتا ہے تو آدمی کو منا پہنچنے سے پہلے مزدلفہ میں رات گزارنی ہوتی ہے. سنت یہ ہے کہ نماز عشاء پڑھ کے آدمی سو جائے بس، اس لیے کہ دوسرے دن اسے کافی عبادتیں کرنی ہیں، اس لیے جلد آرام سے سو جائے. لیکن احناف وہاں بھی جا کر پابندی سے یہ ضرور پڑھتے ہیں، حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی، وتر نہیں پڑھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن احناف وہاں جانے کے بعد بھی یہ نماز عشاء کے ساتھ ساتھ وتر لازمی طور پر پڑھتے ہیں، پڑھ کر ہی سوتے ہیں. کہتے ہیں یہ واجب ہے، یہ کبھی نہیں چھوڑ سکتے. لیکن صحیح مسئلہ کیا ہے اس سلسلے میں، حج کے سلسلے میں بھی بات یہی ہے کہ وہاں وتر نہیں ہے. اس رات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز فرض کے بعد نہیں پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی نماز نہیں. لیکن فی نفسی ہی نماز وتر کا حکم کیا ہے اگر ہم اور آپ دیکھیں، تو اس کا راجق مسئلہ یہی ہے کہ یہ نماز سنت ہے، سنت مؤکدہ، سنت ہے، سنت مؤکدہ. کیا دلیل ہے اس بات کی کہ یہ سنت مؤکدہ ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ کہ حضرت صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن شقیق رضی اللہ، حضرت عبداللہ ابن شقیق نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات پوچھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نفل نماز کیسے ہوتی تھی، یعنی فرائض کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا نوافل پڑھا کرتے تھے، یعنی سنتیں اللہ کے نبی کی کیا کیا تھی. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دن میں نماز ظہر میں جو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون نمازیں سنتیں تھیں وہ گنائی، اور ان کے درمیان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات میں نو رکعت نماز پڑھا کرتے تھے جن میں وتر بھی ہوتی تھی، نو رکعت نماز پڑھتے تھے جن میں وتر بھی ہوتی تھی. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا، اللہ کے نبی کی جو سنتیں ہیں سنتوں کا تذکرہ کرتے ہوئے اس میں جو ہے وتر کو ذکر کیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نماز وتر سنت ہے، واجب یا فرض نہیں. اگر وہ فرض ہوتی تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے سنتوں کی جو گنتی تھی اس میں شامل حضرت عائشہ نہیں کرتی. ایک روایت تو یہ ہے. ایک دوسری روایت حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جس میں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے کہتے ہیں، یہ روایت سننے ابو داؤد، سنن ترمذی، نسائی وغیرہ کی یہ روایت ہے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نماز وتر جو ہے یہ تمہاری فرض نمازوں جیسی نہیں ہے، یہ تمہاری فرض نمازوں جیسی نہیں ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاف الفاظ ہیں، کہتے ہیں نماز وتر تمہاری فرض نمازوں جیسی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے، آپ نے مسنون قرار دیا، لہذا تم لوگ اس کو پڑھا کرو.
یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی روایت ہے، جس سے پتا چلتا ہے کہ یہ روایت مسنو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، سنت مؤکدہ ہے۔ رہی یہ بات کہ یہ جو روایت اوپر ذکر کی گئی کہ زادکم، اللہ نے تمہیں مزید نماز دی ہے، تو مزید کا مطلب یہ ضروری نہیں کہ وہ فرائض میں ہی سے ہو، اللہ تعالیٰ نے مزید ایک نماز دی ہے جس کا اجر بہت زیادہ ہے، یہ بات اللہ کے نبی نے کہی ہے۔ اور الوتر حق علی کل مسلم، ان کے الفاظ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو حق کا مطلب جو ہے ضروری نہیں کہ فرض ہو، حق کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس کے تاکید کے ساتھ جس کا تمہیں حکم دیا گیا، تاکید کے ساتھ جس کا تمہیں حکم دیا گیا ہے۔ اور یہ بات کہ یہ تاکید کے ساتھ حکم دی گئی نماز ہے، اس کی فضیلت والی حدیث سے سمجھ میں آتی ہے جو میں ابھی آپ کے سامنے ذکر کروں گا، کہ اللہ کے نبی نے حضرت ابو ہریرہ کو خاص طور پہ تاکید کے ساتھ حکم دیا کہ تم اس نماز کا اہتمام کیا کرو۔ رہی یہ بات کہ یہ جو کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں بھی یہ نماز نہیں چھوڑی ہے، یہ سچ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر عام سنتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر لازمن پڑھتے تھے، تو اس کا جواب یہ ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وتر کے ساتھ فجر کی سنت کے ساتھ بھی یہی معاملہ کرتے تھے۔ سفر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری سنتیں چھوڑ دیتے، لیکن فجر کی سنت اور اسی طرح نماز وتر کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی پڑھا کرتے تھے۔ تو اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پابندی کرنے سے اگر وہ فرض ہو جاتی تو پھر یہ بھی ضروری ہوتا کہ فجر کی دو سنت کے کی دو سنت بھی فرض ہی شمار کی جاتی، اس طرح نماز فجر دو اور دو چار رکعت فرض ہو جاتی۔ تو صحیح بات یہ ہے کہ یہ سنت مؤکدہ ہے، نماز وتر کو جو ہے سنت کہا جائے گا یا سنت مؤکدہ کہا جائے گا، واجب یا فرض کہنا اس کی جو ہے کوئی قوی دلیل نہیں، خاص طور پہ حضرت عائشہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان دو حدیثوں کی روشنی میں یہ جو ہے فضیلت والی بات ہے کہ آدمی ان نماز کا اہتمام کرے۔ تیسرا مسئلہ آتا ہے کہ اس نماز کی فضیلت کیا ہے۔ نماز وتر کی فضیلت کے سلسلے میں کچھ روایتیں آئی ہیں، وہ ضعیف ہیں، لیکن جو صحیح روایتیں آئی ہیں ان صحیح روایتوں میں سے ایک روایت تو یہ ہے کہ اس نماز کی اہمیت یہ تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر و حضر دونوں جگہ اللہ کے نبی اس کا اہتمام کرتے تھے، یعنی یہ نماز فضیلت والی تھی، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں بھی اس کا اہتمام کرتے تھے، جبکہ دوسری سنتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں نہیں پڑھا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کا خاص طور پہ اہتمام کیا کرتے تھے۔ ایک بات۔ دوسری بات جو اس نماز کی فضیلت سے متعلق مجھ کو اور آپ کو ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ ان اللہ وتر یحب الوتر، اللہ تبارک و تعالی وتر ہیں اور اللہ تبارک و تعالی وتر کو پسند فرماتے ہیں، اللہ تعالی وتر کو پسند فرماتے ہیں۔ فاوتروا یا اہل القرآن، اے اہل قرآن، اے قرآن کے حامل لوگوں، یعنی اے امت مسلمہ کے لوگوں جن کو قرآن جیسی کتاب دی گئی ہے، تم جو ہے نماز وتر کا اہتمام کیا کرو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تاکید کے ساتھ حکم ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ نماز وتر اللہ تعالیٰ کی محبوب ترین نمازوں میں سے ایک ہے، اللہ تعالیٰ کی پسندیدہ ترین نمازوں میں سے ایک ہے۔ اور تیسری ایک اور روایت جس سے اس کی فضیلت سمجھ میں آتی ہے وہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیح مسلم وغیرہ میں ہے، حضرت صحیح بخاری و مسلم دونوں کے اندر ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تین باتوں کا تاکید کے ساتھ حکم دیا، تین باتوں کی وصیت اللہ کے نبی نے مجھے کی، اور وہ کیا ہیں؟ اللہ کے نبی نے مجھ سے کہا کہ مجھے ہر مہینے کے 3 دن میں روزے رکھا کروں، ہر مہینے کے 3 دن میں روزے رکھا کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس کا حکم دیا، اور ساتھ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس بات کا بھی حکم دیا کہ میں چاشت کی نماز کی 2 رکعات پڑھا کروں، رکعتی الضحا، چاشت کی نماز کی 2 رکعات پڑھا کروں۔ اور تیسری وصیت اللہ کے نبی نے یہ کی مجھے، کہا کہ وَأَنْ أُوْتِرَ قَبْلَ أَنْ أَنَامَ، کہ سونے سے پہلے وتر ضرور پڑھا کروں۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تاکید کے ساتھ حکم ہے۔ اسی لیے بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ 5 وقتہ نمازیں جو فرض ہیں، 5 وقتہ فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ اگر کوئی نماز اہم ہے تو نماز وتر ہے، سب سے زیادہ اگر کوئی نماز اہم ہے 5 وقتہ فرائض کے بعد تو سب سے زیادہ اہم یہ جو ہے
نماز وتر ہے، یہ بعض اہل علم نے لکھا ہے، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس نماز کی بڑی فضیلت ہے، اس نماز کی بڑی فضیلت آئی ہے اور آدمی کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے، آدمی کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ ایک مسئلہ. اگلا مسئلہ جو اس سلسلے میں ہم آپ کو ذکر کریں گے وہ ہے اس نماز کی رکعات کتنی ہیں، یہ کتنی رکعات پڑھی جائے گی. میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کئی اہل علم نے ایک بات ذکر کی ہے کہ 1, 3, 5, 7, 9 تک پڑھی جا سکتی ہیں، لیکن بعض اہل علم نے ذکر کیا ہے 11 رکعات تک پڑھی جا سکتی ہیں صرف وتر، قیام کے علاوہ، رات کی جو آپ کی نماز ہے اس کے علاوہ صرف وتر کی جو رکعات ہیں ان کی بات ہو رہی ہے. 1, 3, 5, 7, 9, 11 بلکہ 13 تک کی روایت آپ کو ملتی ہے. میں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے ذکر کر دوں. سب سے پہلے تو 1, 3, 5 ان تین کے لیے ایک روایت آپ کے سامنے ہے، وہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہی روایت جو حضرت ابو ایوب انصاری نے روایت کی. اللہ کے نبی نے کہا الوتر حق علی کل مسلم، وتر حق ہے، یعنی تاکید کے ساتھ حکم دیا گیا اس نماز کا ہر مسلمان کو. فمن احب ان یوتر بخمس فلیفعل، جو آدمی 5 رکعت وتر پڑھنا چاہے وہ پڑھے، اور جو آدمی فمن احب ان یوتر بثلاث فلیفعل، جو آدمی 3 رکعت پڑھنا چاہے وہ پڑھے، ومن احب ان یوتر بواحد فلیفعل، جو 1 رکعت وتر پڑھنا چاہے وہ پڑھے. سنن ابی داؤد نسائی وغیرہ کی یہ روایت ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں ذکر کی 1, 3 اور 5 کی. 7 رکعت کا تذکرہ کہاں ملتا ہے؟ 7 رکعت کا تذکرہ ایک دوسری روایت میں ملتا ہے، بلکہ ایک سے زائد روایتوں میں ملتا ہے. میں صرف ایک روایت آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں، وہ ہے سنن ترمذی کی روایت. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اس روایت میں 13 اور 7 دونوں کی دلیل ملتی ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے پہل 13 رکعت وتر پڑھا کرتے تھے، وتر کی نماز 13 رکعت پڑھا کرتے تھے. فلما کبر، لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمر دراز ہو گئے، وضعف، اور تھوڑی جسمانی کمزوری اللہ کے نبی کے اندر آ گئی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر 7 رکعت پڑھنا شروع کر لیا، 7 رکعت وتر پڑھنا شروع کر لیا. یہ 7 رکعت والی وتر کی دلیل ہے، اور 13 رکعت والی وتر کی بھی یہ دلیل ہے. 9 رکعت کا تذکرہ کہاں ملتا ہے؟ صحیح مسلم وغیرہ کے اندر ایک روایت آئی ہے، بڑی لمبی حدیث ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا قصہ ہے، جس میں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات گزارنے، اس لیے کہ حضرت میمونہ حضرت ابن عباس کی خالہ تھی، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ حضرت ابن عباس کی خالہ تھی، تو خالہ کے گھر میں انہوں نے ایک رات گزاری، تو اس رات انہوں نے اللہ کے نبی کے کیا کیا اعمال دیکھے ان کا تذکرہ کیا، کافی طویل حدیث ہے. اس کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 رکعت وتر پڑھی، اللہ کے نبی نے 9 رکعت وتر پڑھی. اور رہ گئی بات 11 رکعت والی روایت کہاں ہے، یہ سنن ابی داؤد کے اندر یہ روایت موجود ہے. سنن ابی داؤد کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 رکعت پڑھی، جن میں سے 8 رکعت کھڑے ہو کر اللہ کے نبی نے پڑھی. میں پھر بتاؤں کہ یہ 11 وہ قیام اللیل والی نہیں ہے، قیام اللیل والی جو ہے ان میں 3 رکعت وتر تھی، باقی جو ہے تراویح یا قیام اللیل ہے. لیکن وتر صرف جو اللہ کے نبی پڑھتے تھے اس کا ثبوت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 8 رکعت کھڑے ہو کر پڑھی، اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر 2 رکعت پڑھی، پھر اٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 رکعت پڑھی. اس طرح 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 رکعت تک کا ثبوت ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز پڑھی ہے. یہ ہے اس نماز کی رکعتیں، یہ ہے اس نماز کی رکعتیں. اب سوال یہ ہے کہ اس نماز کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے، اس نماز کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ 1 رکعت معلوم ہے، 3 رکعت کے پڑھنے کا طریقہ، 2 طریقے ہیں ان کا ذکر میں آپ کے سامنے کروں گا. 5 رکعت کو پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ 7 اگر پڑھے 8 پڑھے 7 کے بعد 9 اگر پڑھے، ایسے ہی 11 اگر پڑھے، کیسے پڑھیں گے؟ تو اس میں سب سے آسان طریقہ یہ ہے یاد رکھنے کے لیے، اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز پڑھنے کے جو طریقے آئے ہیں ساری تفصیلات اگر آپ میں گناؤں تو کچھ چیزیں یاد بھی نہیں رہ جائیں گی آپ. اس لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر معمول یہی ہوتا تھا کہ چاہے آپ 6 پڑھے، چاہے آپ 7 پڑھے،
نہ پڑھیں یا 11 پڑھیں، دو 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 رکعت پڑھ کر اللہ کے نبی سلام پھیرتے جاتے اور آخر میں اٹھ کر ایک رکعت پڑھ لیتے. تو اس طرح ہو یہ جاتا کہ چاہے جتنی رکعت پڑھتے، دو دو رکعت پہ سلام پھیرتے جاتے، آخر میں ایک رکعت پڑھ لیتے تو وتر ہو جاتی. یہ مسئلہ آسان ہے، اس کو یاد رکھیے. ورنہ ایسا بھی ہوا ہے جیسے پانچ رکعت کی نماز میں ایک طریقہ ذکر کر دوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ رکعت بغیر تشہد کے ایک ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہیں، چوتھی چار رکعت کے بعد صرف تشہد کیا ہے اور پھر اٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں رکعت پڑھی ہے. یہ پانچ رکعت والی وتر میں یہ نماز کا طریقہ آیا ہے. میں ان سب کو چھوڑ کر صرف تین رکعت والی جو وتر ہوتی ہے اس کے پڑھنے کا طریقہ آپ کے سامنے ذکر کر دیتا ہوں کہ تین رکعت والی وتر جو ہے کیسے پڑھی جائے گی. اس کے پڑھنے کے دو طریقے. ایک طریقہ یہ ہے کہ آدمی ایک ہی تشہد کے ساتھ، جو آخری تشہد ہوتا ہے، تین رکعت مسلسل پڑھ لے. یعنی دو رکعت کے بعد آدمی نہ بیٹھے، تین رکعت مسلسل ایک ہی تشہد کے ساتھ پڑھ لے. اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس کا ثبوت ہم اور آپ کو ملتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روایت میں جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا توتروا بثلاث. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تین رکعت وتر مت پڑھو. کیا مطلب تین رکعت نہیں پڑھ سکتے؟ اس کی وضاحت حدیث کے آخری جملے سے ہو جائے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا توتروا بثلاث، تین رکعت وتر نہ پڑھا کرو. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، آپ نے کہا اوترو بخمس او بسبع، تم پانچ رکعت پڑھو یا سات رکعت پڑھو، ولا تشبہو بالمغرب، اپنی نماز کو تین رکعت کو مغرب والی مغرب کی نماز سے مشابہ نہ پڑھو، مغرب والی نماز سے مشابہ نہ پڑھو. یہ روایت ابن حبان اور دار قطنی وغیرہ کی، ابن حبان اور دار قطنی وغیرہ کی یہ روایت ہے. اب اس حدیث کا مطلب حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تین رکعت پڑھنے سے ممانعت، دراصل تین رکعت کو مغرب کی طرح پڑھنے سے ممانعت ہے. ورنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی حدیثوں میں اس کا ثبوت ہے کہ تین رکعت آپ نے خود پڑھی ہیں. تو یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی طرح پڑھنے سے منع کیا. اور مغرب میں ہوتا کیا ہے؟ دو رکعت کے بعد ہم تشہد میں بیٹھتے ہیں اور تشہد سے اٹھنے کے بعد پھر تیسری رکعت پڑھتے ہیں، پھر تشہد بیٹھ کر سلام پھیرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی نماز پڑھنے سے منع کیا، نماز وتر کو اس طرح پڑھنے سے منع کیا ہے. اور آپ جانتے ہیں ہمارے ہاں احناف کے ہاں ایسے ہی نماز وتر پڑھتے، تین رکعت دو تشہد کے ساتھ پڑھتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز مغرب سے مشابہت اختیار کرنے سے منع کیا. کہا ولا تشبہوا بالمغرب، مغرب سے مشابہت اختیار مت کرو. ابن حبان دارقطنی وغیرہ کی یہ روایت ہے. اسی لیے ایک طریقہ یہ کہ آدمی مغرب سے مشابہت اختیار کرنے کے لیے ایسے بچے کہ پوری تین رکعت ایک ساتھ پڑھ لے، پوری تین رکعت ایک ساتھ پڑھ لے. جب درمیان میں تشہد میں نہیں بیٹھے گا تو مغرب کی نماز سے اس کی وتر الگ ہو جائے گی. یہی وجہ ہے کہ عطا ابن ابی رباح تابعین، بلکہ کبار تابعین میں سے ہیں، بیہقی کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ عطا ابن ابی رباح رحمت اللہ علیہ ایسے ہی پڑھا کرتے تھے، تین رکعت ایک ساتھ پڑھ لیتے تھے، تین رکعت ایک ساتھ پڑھ لیتے تھے. یہی ان کا طریقہ تھا. ایک طریقہ تو یہ تین رکعت پڑھنے کا کہ آپ سلام پھیرے بنا تین رکعت ایک ساتھ، بیچ میں تشہد کیے بنا تین رکعت ایک ساتھ آپ پڑھ لیں، صرف آخری رکعت میں تشہد اور سلام. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ دو رکعت پڑھ لیں، سلام تشہد میں بیٹھ کر سلام پھیر دیں اور پھر اٹھ کر ایک رکعت الگ سے پڑھ لیں، یعنی تین رکعت والی وتر کو دو اور ایک کر لیں. یہ طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وتر کا معمول تھا. اور شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے یہ بھی لکھا ہے کہ وہ جو حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ تم اپنی نماز کو مغرب کی نماز سے مشابہ نہ بناؤ، کہا کہ اگر کوئی آدمی دو رکعت الگ پڑھ کر ایک رکعت الگ پڑھتا ہے تو یہ مغرب کی نماز سے بالکلیہ مشابہت سے دوری ہو جاتی، یعنی پوری طریقے سے مشابہت سے دوری ہو جاتی ہے کہ آدمی دو رکعت پڑھے اور اس کے بعد پھر ایک رکعت پڑھے. اور یہی طریقہ
حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے بھی روایت کیا ہے کہ نبی علیہ السلام کا یہی طریقہ تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شفع یعنی جفت رکعات پڑھ لیتے تھے، یعنی دو یا چار جو بھی آپ کو پڑھنی ہوتی وہ پڑھ لیتے، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیر دیا کرتے تھے اور ہمیں سلام سناتے تھے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھے بلند آواز کے ساتھ سلام پھیر کر پھر اٹھ کر ایک رکعت نماز پڑھا کرتے تھے. یہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کا طریقہ ذکر کیا ہے. تو یہ دونوں کے دونوں طریقے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گویا جو ہے پہلا طریقہ الفاظ کے ذریعے ثابت ہے اور دوسرا طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے ذریعے ثابت ہے. یہ طریقہ ہے اس نماز کے پڑھنے کا، نماز وتر کے پڑھنے کا یہ طریقہ ہے. تو یہ کچھ مسائل تھے نماز وتر سے متعلق جو آپ کے سامنے میں نے ذکر کیے. حقیقت یہ ہے کہ نماز وتر کے اور بھی کچھ مسائل ہیں، جیسے کوئی آدمی وتر کے بعد کیا مزید نفل نماز پڑھ سکتا ہے، اور ایسے ہی یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ اگر کسی آدمی کی وتر چھوٹ جائے تو کیا اس کی قضا کرے گا نہیں کرے گا. یہ سب مسائل انشاءاللہ کل کے درس میں ہم لوگ مزید تفصیل کے ساتھ سنیں گے. تو آج کے درس میں جو بات مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی وہ یہ کہ نماز وتر کے جو مسائل ہیں ان میں سے چند مسائل آپ کے سامنے ذکر کیے گئے. کل انشاءاللہ نماز وتر کے بقیہ مسائل آپ کے سامنے ذکر کیے جائیں گے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس نماز کی اہمیت کو سمجھ کر، اس کے مسائل سیکھ کر، اپنی زندگی میں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.